فرش التراب يضمني. ایک موت کل کائنات پہ اللہ لانے والا ہے، جب ساری کائنات زیر و زبر کر کے سب کو موت کے گھاٹ سلا کر سات آسمان کے فرشتوں کی جان نکال کر پھر آخر میں تکبر سے پوچھے گا کون باقی ہے، تو ملک الموت اسرائیل کہے گا عرش کے فرشتے باقی ہیں اور ہم چار باقی ہیں. اللہ فرمائے گا جبریل میکائیل کو موت آ جائے، کبھی نہ بولنے والا عرش پکارے گا عرش عرش، یا اللہ جبریل میکائیل کو تو بچا لیں، تو میرا اللہ کہے گا اسکت فقط قتبت الموت علی من کان تحت عرشی، خاموش ہو جاؤ میرے عرش کے نیچے موت ہے. کون باقی؟ یہ جبریل پڑا ہے، یہ میکائیل پڑا ہے، کون باقی؟ یا اللہ عرش کے فرشتے اور ہم دو باقی. کہ یہ عرش کے فرشتے مر جائیں، دھڑم. سب سے بڑے فرشتے اللہ نے عرش کے بنائے، لمبائی چوڑائی. پھر اللہ کہیں گے کون باقی؟ تو کہیں گے یا اللہ ایک اسرافیل باقی ہے جو سور پھونک رہا ہے، وہ تیرا عبد غلام باقی. اللہ کہیں گے اسرافیل مر جائے، گرے گا اور ہاتھ میں سور تھا، وہ یوں اڑے گا اور عرش کے ساتھ جا کر یوں لٹک جائے گا جیسے پنکھا چھت میں لٹکتا ہے. ہن کون باقی؟ ہن اسرائیل دیاں ٹنگا آئے کار، دڑ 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 دڑ، ہن وہ واری لا گئی، سارے موت دے جائے کے چکھا، آج انہوں لگ پتا جاونا ہے جس لئے آج وہ آونی ہے نا. کون باقی؟ تو ایسے کانپتے ہوئے کہے گا یا اللہ اب تو تیرا غلام ہی باقی. تو میرا اللہ کہے گا مت فإنك خلق من خلقی، جا تو بھی مر جا تو بھی میری ایک مخلوق ہے. ساری کائنات موت کے اندھیروں میں دھکیلنے کے بعد کہے گا، اللہ کہے گا من کان لی شریکا فلیأت، کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ، کوئی ہے ہی کوئی. من کان لی شریکا فلیأت، دوسری دفعہ، کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ، کوئی بھی نہیں. پھر من کان لی شریکا فلیأت، ہے کوئی تو آؤ. اللہ اکبر. ارے وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، میرے نبی نے کہا جب مانگنا ہو تو اللہ سے مانگنا، پکارنا ہو تو اللہ کو پکارنا. جن پر موت آ گئی، جنہیں اللہ نے پیدا کیا، جنہیں موت دے دی، زمین کے نیچے پہنچایا، یا نہ تمہارے سوال کا جواب دے سکتے ہیں نہ تمہاری پکار پر لبیک کہہ سکتے ہیں. ایک اللہ ہے جو ہر حال میں لبیک بھی کہتا ہے، پہنچتا بھی ہے، سنتا بھی ہے، سب سناٹا. پھر اللہ تعالیٰ زمین آسمان کو ایک جھٹکا دے گا جو بکھرا ہوا مادہ بن چکا ہوگا، کہے گا انا الملک، بادشاہ میں. پھر دوسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن، میں ہوں قدوس السلام المومن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر. کیا حیبت ہے ان الفاظ میں، کیا جلال ہے ان الفاظ میں. میں ہوں مہیمن جبار متکبر. اگلی سن، پھر اللہ کہے گا این الملوک، بادشاہ کہاں ہے؟ این الجبارون، ظالم کہاں ہیں؟ این المتکبرون، تکبر کرنے والے کہاں ہیں؟ گردن ٹیڑھی کر کے ایڑی مار کے زمین پر چلنے والے. کیا خوبصورت اللہ نے قرآن مثال دی ہے، کیوں ایڑی مار کے چلتے ہو؟ زمین پھاڑ دو گے میری. انک لن تخرق الارض لا تمشی فی الارض مرحا، ارے پاگل دیوانے دیوانی، اکڑ کے مت چل. انک لن تخرق الارض، ایڑی مار کے زمین توڑ کے دکھا، تیری ایڑی ٹوٹے گی زمین نہیں ٹوٹے گی. ولن تبلغ الجبال طولا، اور تکبر سے گردن کو اونچا کر کے دکھا تو ایک چھوٹی سی پہاڑی سے اوپر نہیں نکل سکتا. تو کائنات کے رب سے ٹکر کیوں لے رہا ہے؟ کہاں ہیں تکبر کرنے والے؟ پھر اللہ کہے گا انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدها، میں ہی تھا جس نے دنیا بنائی مٹا دی، میں ہی اسے دوبارہ زندہ کروں گا،
كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. او میرے بھائی بہنوں اللہ کو ساتھ لے لو اللہ کو ساتھ لے لو. ابغي الہی جنتاً